بسم الله الرحمن الرحيم وتزودوا فإن خير الزاد التقوى. اپنے لیے زاد راہ فراہم کرو کہ بہترین زاد راہ تقویٰ ہے. دعائے وسعت رزق. حضرت امام جعفر صادق علیہ السلام نے فرمایا کہ جو شخص نماز فجر اور نماز مغرب کے بعد 7 مرتبہ مندرجہ ذیل دعا کو پڑھے گا اس کی روزی خداوند عالم فراخ افشادہ کرے گا اور وہ بہت خیر دیکھے گا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان اور مسلسل رحم کرنے والا ہے. لا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم. نہیں ہے کوئی طاقت اور نہیں ہے کوئی قوت سوائے اللہ بلند مرتبہ صاحب عظمت کی طاقت کے.